ہمارا جو کمائی کا ذریعہ ہے وہ تو فنکشنز ہی تھے. تو اب جیسے کہ کرونا وائرس آیا ہے, یہ بھی اللہ کا ایک امتحان ہے. فنکشنز تو ہم نہیں کر سکتی, باقی یہ کہ ظاہری بات ہے پیٹ ہے ساتھ. اب کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری کمیونٹی کے بندے باہر روڈ پہ گھومتے ہیں, اب ان کے پاس اور کوئی روزگار نہیں ہے, وہ کہاں سے کمائے, گھر وہ جا نہیں سکتے. ہمارے لیے انہیں سوچنا چاہیے, ہمارے لیے انہیں جابس نکالنی چاہیے یا ہماری ہیلپ کرنی چاہیے. راشن کے ایشوز تھے, ابھی ہم نے راشن ہمیں آنا شروع کیا, ہم نے راشن بانٹتے رہے دو تین چار دفعہ ہم لوگوں کو جتنا جتنا راشن بانٹ کے آئے ہیں, مگر راشن ختم ہو جاتا ہے تو یعنی کہ آپ کا مسئلہ تو حل نہیں ہوا نا, راشن سے نہیں حل ہو رہا. پھر ہم کرایہ دیں ان کے گھر کے کیسے دیں, وہ مسئلہ دوسرا آ گیا. پھر میڈیکل طور پہ دیکھیں تو صحت کے اندر سارے ڈرگز یوزر ہیں زیادہ اکثریت, ٹھیک ہے نا. اس ذہنی مینٹلی طور پہ نا وہ گھر میں کمرے میں بند اور تنہائی کا شکار تو جیسے پہلے تھے, مگر باہر تو نکلتے تھے نا, اب باہر نکلتے ہیں پولیس پکڑ لیتی ہے. آف کورس فوڈ ڈسٹریبیوشن تو ان کی ایک ناگزیر ضرورت تھی, اس لیے کہ ان کی لیونگ کا سارا دار و مدار ہی اس بات پر ہے کہ وہ چوکوں چوراہوں پہ موجود ہوں یا شادی بیاہوں میں موجود ہوں, اور یہ دونوں صورتیں جو ہیں یہ اس وقت ناممکنات میں سے ہیں. تو اس لیے پھر ہم نے اپنے یونٹس کو یہ ہدایت کی کہ وہ مسلسل ان کے ساتھ رابطے میں بھی رہیں اور ان کی ان ساری ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کریں.